الشام رضا خان فاضل بریلوی نبر اللہ مرقدہ کے لکھے ہوئے کلام سے آغاز کرتا ہوں، مل کر اعلیٰ حضرت اس کلام میں شامل ہو جائیں، مل کے پڑھیے، اللہ کریم اس کی برکت نصیب فرمائے۔ حافظ بلال بھائی مجھ سے قبل کلام پیش کر رہے تھے، بلال ویسی آئیں گے، وہ بھی تشریف لانے والے ہیں، بیان بھی ہے اور یہ سلسلہ ہے۔ مجھے بلال بھائی آپ کے ساتھ ہی کہہ رہے تھے آواز چل رہی ہے، میں نے کہا اب تک چل رہی ہے، کیونکہ رات کی محفلوں کی ایک بڑی تعداد ہوتی ہے، پھر دن میں بھی محفل کا کچھ سلسلہ ہوتا ہے، پھر آج جمعہ اور جلوس، تو اس لیے انہوں نے مجھ سے پوچھا، لیکن ساؤنڈ اتنا اچھا چل رہا ہے ہمارے شاہ صاحب تو بڑا سپورٹ دے رہے ہیں، اللہ نے برکت نصیب فرمائے۔ اعلیٰ زیادہ کلام ہے، مل کر امام کے اس کلام میں شامل ہو جائیں۔ امام فرماتے ہیں، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، پڑھیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، تمہارے لیے، چونی نو چونا تمہارے لیے، چونی نو چونا تمہارے لیے، چونی نو چونا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، وجہ ہے تخلیق کائنات، وجہ ہے تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، تخلیق کائنات، وجہ ہے تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خلقوں پہ دیا، کہا نہیں بس اشارہ کیا، چاند نے اپنے آپ کو چیر دیا، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خود کو پھیر لیا، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خود کو پھیر لیا، گئے ہوئے دل کو عصر کیا، گئے ہوئے کیا، گئے ہوئے دل کو اثر کیا، یہ تاب و تاب تمہارے لیے ہے، وجہ ہے تخلیق کائنات، وجہ ہے تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانا، سبا وہ چلے، سبا وہ چلے کہ باغ پالے، وہ پھول کھلے کہ دل کو پھلے، سبا وہ چلے، بولو سبا وہ چلے، ہاں سبا وہ چلے، سبا وہ چلے، سبا وہ چلے، سبا وہ چلے کہ باغ پالے، وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے، لیوا کے تلے سنا میں کھولے، لیوا کے تلے تلے تلے
दीवा के तरे सना से काश मख्शर में जब उनकी आमद को और तेजे सबूल की शौकत पे लाखों तला तो लिवा के तले लिवा के तले सना से खोले रजा की सब तुम्हारे लिए है वजह तखलीके का ऐना तेरे सदके जान